औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, आज का ये वजीफा गुलाब की पत्तियों और 1 किलो पानी से बेऔलादी खत्म करने के हवाले से। एक बहन जिनको अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से नवाजा और उसके बाद उन्होंने अपना तमाम किस्सा जिंदगी का हमारे साथ शेयर किया कि किस तरह उनके ऊपर मुश्किल हालात आए और किस तरह उन्हें ये नुस्खा और ये वजीफा मिला और अल्लाह ताला ने उन पर अपना करम किया। उनकी जुबानी उनकी कहानी आपको जरूर बताएंगे और साथ ही आपको वो वजीफा जो उन्होंने किया और वो गुलाब की पत्तियों वाला अमल वो भी आपको बताते हैं। बाद औक़ात हमारे जो सुनने वाले हैं, जो हमारे चैनल के सब्सक्राइबर और जो हमारी वीडियोस को देखते हैं, वो ये कहते हैं कि बात लंबी ना किया करें और हमें वजीफा बताया करें, टाइम को ज़ाया ना किया करें। बहुत से लोगों को ये कहते सुना गया है, तो इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए मैं पहले कोशिश करता हूँ कि अमल बता दूँ और बाद में उसकी खूबियाँ और उसके हवाले से मालूमात बताऊँ। मालूमात में बहुत सी ऐसी बातें छुपी हुई होती हैं कि जिसके साथ बहुत से सवालात क्लियर हो जाते हैं, इसलिए बताई जाती हैं। अगर आपके जहन में कोई सवाल आए या कोई इस किस्म की बात आए जो आपको समझ में ना आए शुरू में तरीकाकार बताते वक्त, तो आप बाकी भी पूरी बात सुन लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम बात और आपके तमाम सवाल जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। मैं सबसे पहले टाइम ज़ाया किए बगैर आपको वो तरीका बता दूं जो उस बहन ने किया और अल्लाह ताला ने उनको औलाद की नेमत से नवाजा। वो कहती हैं कि एक वजीफा जो हर नमाज के बाद करना है, वो मैं साथ लिखा हुआ भी दे रहा हूँ आपकी आसानी के लिए, उर्दू में और रोमन में भी। रोमन में इसलिए लिखते हैं कि बहुत से लोग हमें इंडिया में भी देखते हैं, दूसरे ममालिक में भी देखते हैं, तो जिनको उर्दू नहीं पढ़नी आती वो भी पढ़ लेते हैं। तो रोमन उर्दू में लिख देता हूँ ताकि आसानी से पढ़ा जाए। वो लिखती हैं कि एक वजीफा हर नमाज के बाद आपने करना है। ये जो अमल हर नमाज के बाद करना है वो ये है, अल्लाह ताला के 4 नाम हैं, या बारियू, या मतीनू, या बदियू और या हाफिजू। ये 70 मरतबा पेट पर हाथ रख के हर नमाज के बाद 70 मरतबा अल्लाह ताला के ये चारों नाम एक साथ, यानी या बारियू, या मतीनू, या बदियू, या हाफिजू, ये 1 मरतबा हो गया। इसी तरीके से 70 मरतबा पढ़ के पेट पर हाथ रख के हर नमाज के बाद पढ़ना है। और साथ ही आपने जो है दूसरा जो काम करना है वो सुबह शाम करना है। सुबह शाम क्या करना है? सूरह कौसर मा बिस्मिल्लाह, यानी कि बिस्मिल्लाह के साथ आपने सूरह कौसर सुबह शाम लातादाद मरतबा या कम अज कम 313 मरतबा आपने जरूर पढ़नी है, सुबह और शाम। सुबह फजर की नमाज के बाद पढ़ लें या जोहर से पहले पढ़ लें, उसके बाद शाम को इशा की नमाज के बाद पढ़ लें या 12 बजे के पहले आप या तहज्जुद के टाइम तक से पहले आप पढ़ लें। तो ये आपने काम करना है जो उन्होंने किया। उसके बाद वो कहती हैं इशा की नमाज के बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, अव्वल व आखिर। और सूरह फातिहा जो है 121 मरतबा इस तरीके से पढ़नी है कि जब आयत आए सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, जब ये आयत आए तो आपने ये आयत 3 दफा दोहरानी है। यानी ईशा की नमाज आपने पढ़ ली, उसके बाद अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर सूरह फातिहा पढ़नी है आपने। जैसे ही सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम पर पहुंचे, आपने ये आयत 3 दफा दोहरा कर फिर जो है सूरह कंप्लीट करनी है। इस तरीका से 121 मरतबा जो है वो सूरह फातिहा पढ़नी है। ये तो हो गए वज़ाइफ जो सारे दिन में करने हैं। इसके बाद जो अमल है वो 3 दिन का है, यानी कि वो खाने वाला जो गुलाब की पत्तियों का पीने वाला अमल है पानी के साथ। वो क्या है वो मैं आपको बताता चलूं। बहुत ही आसान अमल है। आपने 1 पाव देसी गुलाब की पत्तियां लेनी है, देसी हो। गुलाब की जो पत्तियां हैं आप दुकान से बाजार से बआसानी मिल जाएंगी। आप गुलाब की पत्तियां लेकर आएंगे, उनसे कह देंगे, दुकानदार आपको 1 पाव पत्ती वजन के साथ दे देगा। तो आपने वो लाकर, ताज़ा पत्तियां होनी चाहिए। 1 किलो पानी लेना है। 1 किलो पानी 1 लीटर ही होता है, यानी कि आप 1 लीटर की बोतल के हिसाब से नाप लें पानी को। तो उस अगर बोतल नहीं है तो 4 गिलास तकरीबन 250 ml के जो आम पानी के पीने वाले गिलास होते हैं, घरों में शीशे के मौजूद होते हैं, वो अगर 4 गिलास आप डाल देंगे तो वो 1 किलो करीब बन जाएगा। आपने वो 4 गिलास पानी जो है वो आपने डाल देना, उसमें पत्तियां डालनी है और उनको पकाना है। पानी को आग के ऊपर पकाना है।
جیسے وہ پک پک کے 1 کپ کے قریب رہ جائے تو آپ نے وہ کپ جو ہے وہ ٹھنڈا کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے وہ 1 کپ رات کو سونے سے پہلے پینا ہے آخری تاریخوں میں، ٹھیک ہے جی۔ یہ 3 دن کرنا ہے آپ نے اس طریقہ سے، یعنی کہ 3 دن آپ نے پاؤ دیسی گلاب کی پتیاں لینی ہیں تازہ، اور اس کو 1 کلو پانی میں پکانا ہے۔ جب 1 کپ رہ جائے تو آپ نے 1 کپ کو رات کو سونے سے پہلے جو ہے وہ پینا ہے۔ 3 دن آپ یہ پیئیں گی۔ اور جو شوہر کو آپ نے دینا ہے وہ کیا طریقہ کار ہے، جو شوہر کو دیا اس خاتون نے ہمیں لکھ کر بھیجا، ان بہن نے، تو وہ کیا طریقہ کار ہے کہ شوہر کو جو ہے 4 روز تک 4 دن یہ طریقہ کار سے آپ نے یہ جو نسخہ بتایا جا رہا ہے یہ کھلانا ہے۔ کیا بہت آسان نسخہ ہے، گھر گھر میں موجود ہے۔ اس میں ہے 1 چھٹانک بادام لینے ہیں آپ نے، اور 1 چھٹانک جو ہے ماش کی دال لینی ہے۔ یہ دونوں چیزیں آپ کو مل جائیں گی بآسانی، پنسار سے مل جائیں گی، ماش کی دال بھی مل جائے گی اور بادام بھی مل جائیں گی۔ 1 چھٹانک آپ لے آئیں گے جب گھر، تو ان دونوں کو الگ الگ بھگو کر رات کو الگ الگ بھگونا ہے، الگ برتن میں 1 چھٹانک جو بادام ہے وہ بھگو دیں اور ماش کی دال بھی بھگو دیں۔ جب صبح ہو جائے باداموں کا چھلکا اوپر سے اتار دیں، اور جو دال ہوگی اسے پیس لیں اور بادام بھی باریک پیس لیں۔ جب یہ باریک پیس ہو جائیں تو ان کے اندر 1 چھٹانک مکھن آپ نے لینا ہے۔ جو مکھن ہے وہ بھی آپ کو آسان سے دودھ دہی کی دکان سے مل جائے گا مکھن۔ آپ 1 چھٹانک آپ نے مکھن لینا ہے اور ان تینوں چیزوں کو مکس کر لینا ہے۔ جب یہ مکس ہو جائے تو اس کو 4 حصوں میں تقسیم کرنا ہے، 4 حصوں میں تقسیم کریں، اور 4 دن تک صبح نہار منہ کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے، ٹھیک ہے، آپ نے 4 دن تک یہ ایک حصہ آپ نے 4 دن تک لینا ہے۔ شوہر جو ہے وہ یہ کھائے گا، اور جو بیگم ہے 3 دن تک وہ ان کی گلاب کی پتیوں والا پانی پیئیں گی، اور ساتھ ہی جو یہ خاتون ہیں وہ یہ وظیفہ جو اوپر بتایا گیا ہے آپ کو یہ کریں گی۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ عمل کرتے ہی آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت سے نواز دے گا۔ لاکھوں آپ وظیفے کر کے تھک چکے ہیں، علاج کروا کے تھک چکے ہیں، آپ یہ 1 دفعہ یہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھیں۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کس طریقہ سے اس خاتون نے یہ عمل کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد کی نعمت سے نوازا۔ خاتون کہتی ہیں کہ بہت بہت فضل و کرم ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، اللہ تعالیٰ کی شفقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسی گناہ گار کو اولاد کی نعمت سے نوازا۔ اللہ تعالیٰ ہر بے اولاد کو اولاد کی نعمت سے نوازے، آمین۔ وہ کہتی ہیں کہ نہ زبان ہے نہ لہجہ ہے، میں کس منہ سے اپنے رب کا شکر ادا کروں کہ کس طرح اس وظیفہ نے میری زندگی بدل دی۔ وہ کہتی ہیں میں وہی تھی جو خودکشی پر مجبور تھی، میں بہت زیادہ دکھی تھی، اور ایک دن انہوں نے یہ وظیفہ کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر امید کی روشنی جگا دی۔ کس طریقہ سے اس وظیفہ نے ان کا تعلق رب سے جوڑ دیا۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ بات بالکل سچ ہے، بالکل سچ ہے کہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مانگیے، اپنی زبان سے رب سے چلتے پھرتے مانگیے اور اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ یہ بالکل سچ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ آج یہ وظیفہ میں اپنی بہنوں کے ساتھ اس لیے بھی شیئر کر رہی ہوں تاکہ میری طرح کی دکھی بہنوں کی حوصلہ افزائی ہو اور وہ بھی رب سے مانگ کر میری طرح خوش ہوں۔ وہ لکھتی ہیں کہ میں اپنی دکھی داستان سناؤں تو شاید سننے والے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑیں، مگر میں اپنے سننے والوں اور پڑھنے والوں کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتی، اور میں آپ کو اتنا بتاتی ہوں کہ میں بے اولاد تھی، در در کی خاک چھانی، تانے سنے، مار سہی، مگر کچھ حاصل نہ ہوا، اور ایک دن اللہ تعالیٰ نے کسی وسیلہ سے مجھے یہ وظیفہ عنایت کیا، اور میں نے یہ وظیفہ کیا اور ساتھ ہی گلاب کی پتیوں والا یہ عمل کیا، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد کی نعمت سے نوازا۔ طریقہ کار جو شروع میں آپ کو بتا دیا گیا ہے وہ آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ طریقہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ انہوں نے یہ لکھتے ہوئے کہا کہ وہ ایسا چاہتی ہیں کہ تمام بے اولاد خواتین اور حضرات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات عطا فرماتی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔
آپ کو ضرور اولاد کی نعمت سے نوازیں گے۔ امید ہے کہ آپ نے آج کا یہ طریقہ کار نہ صرف نوٹ کر لیا ہوگا بلکہ اس پہ عمل بھی کریں گے اور دعاؤں میں بھی یاد رکھیں گے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے بھی شیئر کریں تاکہ کسی اور بے اولاد کے بھی کام آ سکے۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی یہ خواہش پوری ہو جائے اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے اور ہم بھی اس کی دعاؤں میں شامل ہو جائیں۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی مزید جو مسئلے مسائل ہیں اس حوالے سے اپنے چینل پر لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ ان کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے آپ چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔